8-6 خالد عباس رياض الراجو رياض الراجو لا جواب دیوار جی کیا بات ہے کیا بات زندہ باد خوبصورت گیم کا مظاہرہ اچھی حوصلہ افزائی الیان سہاوا جس کی جناب ہے جناب دانش ہے دانش ہے مامی پٹیل کا تقدیر نام مامی سجرا مامی محبوب سولنگی منیر عباس جویا ریاض راجو خوبصورت گیم کا مظاہرہ غلام باس جویا منیر میاں چنو عباس محبوب سولنگی جی زیارت میں تو سردی ہوگی پھر پہاڑی علاقہ ہے وہاں تو ٹمپریچر بھی مائنس رہتا ہے اور برف باری بھی ہوتی ہے ضلع جہلم جس کا فائنل میچ اسد گیلانی کلب حیدرآباد میں مقابلہ آل عثمان کلب لاہور ٹورنامنٹ سیکٹری رانا تارک مٹو ماشاءاللہ ماشاءاللہ آہا خالد عباس ریاض راجو ریاض راجو لا جواب دیوار جی کیا بات ہے کیا بات زندہ باد خوبصورت گیم کا مظاہرہ اچھی حوصلہ افزائی الیان سہاوا
وعليكم السلام جی جی یہ فائنلی میچ ہے 30 پوائنٹ کی گیم ہوگی ریاض راجو عباس ریاض راجو عباس منیر میاں سنو رياض راجو خالد منير محبوب خوبصورت گیم کا مظاہرہ نور نور گشگوری رياض راجو واہ جی واہ زندہ باد بال آؤٹ جی محبوب بال آؤٹ عامر صاحب تم سے خالی کر دو کیا بات عباس جویا رياض راجو خالد عباس واو زبردست خالد کمپیوٹر نور گشگوری نور گشگوری محبوب اس طرح پہلی گیم ون کی آل عثمان کلب لاہور نے لیڈر ہیں سینئر یونین کے اظہار عباسی صاحب شکریہ سر آپ تشریف لائے جناب بابر صاحب بابر عباسی رانا زاہد صاحب عبدالخیر صاحب کو حوالہ نواز فرمائیں ¡Ah! ¡Ah! ¡Ah!
غلام نبي صاحب سينئر کھلاڑی ہیں جی غلام نبی لاہور صاحب سینئر موسٹ کھلاڑی ہیں جی شوٹنگ کار کے گستہ 10 11 سال سے ایونٹ کرا رہے ہیں بڑا زبردست مقابلہ جی لیا کروڑ میں یہ ایونٹ کرا رہے ہیں نام غلام نبی صاحب کلیپ بھی کریں پورے کھلاڑی ہیں سر آپ کے آنے کا بہت شکریہ ڈاکٹر حیات بلبل صاحب جنگ سے تشریف لائے ہیں اور محسوس کرتے رہے اپنے کمنٹری سے شائقین کو ایک دفعہ بھرپور تالیاں جائیں گے ہمارے پاس میں ماں میڈیا سے میڈیا کے جو فائدہ دوسرا انجام دے رہے ہیں یہاں پہ کوریج کے بابر صاحب آپ کا تو فخر کریں یکسوسی طائف جناب جو یعقوب صاحب بھی اسرائیل کی سے تشریف لائیں سر آپ بھی اپنا تحفہ وصول کریں بہت اچھے شیخ نجم صاحب شاہ جوان شاہ بہت خوب تھرڈ پوزیشن پٹی صاحب پوائنٹ کلیئر کراؤ جی تھرٹی فور دیوانی موت کس پہ میں راجہ صاحب تیرے بغیر نہ ہو سکے رونق مزما تیرے بغیر نہ ہو سکے رونق پان رائٹ جی 147 بہار کو قسمت دے اسرار پہ مہربان ہند کی دراز میں چوہدری ناصر صاحب پرن کو سورا گیم کا مظاہرہ کے دم سے یہ راؤنڈ کے وابستہ ہیں کیا بات یادگار مثالی ٹورنامنٹ کی آخری جھلکیاں لاسٹ پوائنٹ 7-2 کنسیکٹیو پوائنٹ اسرار کا یعنی ورنہ آغوش میں چنگیز بخار نہ تھا اسرار یہ گیم جتوائی آخرکار اسرار کیانی نے تیری کنسیکٹیو پوائنٹ اسرار کیانی جیو لاہور جیو میری صاحبن میں وستے آنے بارے بھوکتے چاہیے کوئی نہیں آوے بھار تمر کے ٹوٹ دے سا سجن کٹیں گا کوئی نہیں اے ڈلے بخت ہر سرداراں دا ڈلے بخت ہر سرداراں دا بندہ رئیت لیندا کوئی نہیں لگے کتے نو بخت جولیاں چوں مشتاق اٹھیں گا کوئی نہیں مشتاق ہوں کر غیر تو نہیں بندہ کو سرکار ذرا غور سے دیکھیے تیری یکدم میں تبدیلی ظاہر کر دی اب جی آئی تب آ کے ایڈی شوخی تلخی لفظ میں ہس سن دے خوش اخلا کے تو اگلی رکھی اب سب سونا دے چھوڑ فضول مزا کے مشتاق دا چند مشتاق دا بن اور مشتاق تیرا مشتاق ہے شاباش صدام آفاق جویا آفاق جویا صدام مہمان خوبصورت ڈیفینس آفاق جویا
13 خوبصورت بلیسمنٹ اپ کیا بات ہے کیا بات ٹورنامنٹ مثال بن گئے کیا کہنے محبوب اچھا ٹچ چل رہا ہے رانا طارق مٹھو زوردار سٹوک اور کامیاب سٹوک ثابت ہوا یہ رانا طارق مٹھو 7-2 کا سکور چودھری ناصر علی حاجی اقبال فخر 3-9 کا سکور جی تیسری گیم کا مقابلہ اسرار کیانی رانا طارق مٹھو زوردار سٹوک سائپرس ہے اتھے مائی جی ویکھ رہے ہیں تے انہاں دی طرفو 10,000 روپے دا خوبصورت سٹاک کیا بات ہے محبوب سلنگی چودھری محمد افضال صاحب چودھری بشارت صاحب چودھری عرفان صاحب کیا کہنے کیا کہنے جی جی احمد بھائی یہ فائنل ہی ہے اینکر کیا کہنے کیا کہنے کیا بات عباس جویا محبوب سلنگی شاباش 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 زوردار سٹوک عباس زبردست گیم کا مظاہرہ نور گشدوری بال آؤٹ شاباش شاباش جی جی کیا کہنے کیا کہنے شابہ جوانا محبوب افاق کیا بات آئے واہ جی واہ زندہ بات محبوب رانا طارق مٹھو صدام خوب صورت پلیس میں رانا طارق مٹھو راجہ خورم وزیر چودری ناصر علی ریاض راجو محبوب سلنگی کیا کہنے کیا کہنے شاندار سٹوک محبوب سلنگی ماسٹر قمر اچھی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے راجہ جنید